وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آئیے ایک مرتبہ درود پاک پڑھیں اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد سیدنا محمد وعلی سیدنا محمد بارک وسلم السلام علیکم آج کے اس پروگرام کی مناسبت سے منقبت منشی محمد ابراہیم سماعت فرمائیں عطا ہو کہ روزہ ہے کیا سہانا منشی پیا تمہارا سبحان اللہ سبحان اللہ روزہ ہے کیا سہانا منشی پیا تمہارا روزہ ہے کیا سہانا منشی پیا تمہارا ہر شخص ہے دیوانہ منشی پیا تمہارا ہر شخص ہے دیوانہ منشی پیا تمہارا کہ تم لال ہو علی کے غوث الورا کے پیارے کہ تم لال ہو علی کے غوث الورا کے پیارے کیا خوب ہے گھرانہ منشی پیا تمہارا کیا خوب ہے گھرانہ منشی پیا تمہارا کہ مشہود ہے قمر بھی محمود اور ساجد مسعود ہے قمر بھی محمود اور ساجد مسعود اور قمر بھی محمود اور ساجد ہے ہاشمی گھرانہ منشی پیا تمہارا ہے ہاشمی گھرانہ منشی پیا تمہارا کہ کھاٹو کی سرزمین کو گلزار کر دیا ہے پالی کی سرزمین کو گلزار کر دیا ہے کہ پالی کی سرزمین کو گلزار کر دیا ہے جب سے ہوا ہے آنا منشی پیا تمہارا جب سے ہوا ہے آنا منشی پیا تمہارا کہ روٹے جہان سارا کچھ غم نہیں ہے مجھ کو روٹے جہان سارا کچھ غم نہیں ہے مجھ کو چھوٹے ناستانا منشی پیا تمہارا چھوٹے ناستانا منشی پیا تمہارا اور مت سماعت کریں کہ سید عظیم نوری کے دل کی ہے یہ آرزو کہ سید عظیم نوری کے دل کی ہے یہ آرزو میرے گھر میں بھی آنا منشی پیا تمہارا میرے گھر آنا منشی پیا تمہارا روزہ ہے کیا سہانا منشی پیا تمہارا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ تمہارا ولیوں میں سب سے اونچا رتبہ میرے غوث اعظم کا ولیوں میں ہے سب سے اونچا رتبہ غوث اعظم کا اونچے اونچوں کی گردن پر تلوہ غوث اعظم کا
ऊंचे ऊंचों की गर्दन पर तलवा गौसुल आजम का, जिस पे हिमायत का हो जाए पंजा गौसुल आजम का, जिस पे हिमायत का हो जाए पंजा गौसुल आजम का, शेर को क्यों ना फाड़ के रख दे कुत्ता गौसुल आजम का। मैं जनाब फिरोज शाह अशरफी की अहमद दूँ, तशरीफ लाएं और सामने को महजूज फरमाएं।